الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا ومولانا وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأحوال مقتهم قدم قدم ببركتين نفس نفس برحمتين جہاں جہاں سے وہ شفیع آسیاں گزر گیا جہاں نظر نہیں پڑی وہاں ہے رات آج تک وہی سحر ہوئی جہاں جہاں گزر گیا نہ ہو کیوں ممتاز اسلام دنیا بھر کے دینوں میں وہاں مذہب کتابوں میں یہاں قرآن سینوں میں صاحب صدر ذی وقار علماء کرام میرے انتہائی محترم بزرگوں دوستوں نوجوان ساتھیوں اس ادارہ کے سربراہ اور ہمارے بہت محترم حضرت مولانا مفتی عبدالحفیظ صاحب دامت برکاتہ العالیہ بڑی قیمتی باتیں ارشاد فرما رہے تھے علماء کرام کی ایک بڑی تعداد یہاں پر موجود ہے یہ ہم سب کا مرکز ہے اس مرتبہ جو علماء کرام رفاظ کرام اور قاری صاحبان میدان عمل میں اترنے والے ہیں وہ میری دائیں طرف بیٹھے ہوئے ہیں میں آغاز میں ہی ان خوش نصیب حفاظ قراء علماء کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں
آئیے ہم سب ان کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان کو ہم سب کو آپ سب کو اپنے دین کے لیے قبول فرما دے آمین ذرا اونچی آواز سے کہہ دیں حضرات محترم بلا تمہید اپنی گفتگو کا آغاز کرنا چاہتا ہوں ابھی تھوڑی دیر بعد اکابرین تشریف لانے والے ہیں وہ آپ کے سامنے تفصیل سے خطاب فرمائیں گے مجھے بھی حکم دیا گیا حکم کی تعمیل میں حاضر ہوں مولانا عبدالمنان امبالوی ہمارے رفیق سفر تھے امیر سفر تھے ان کی قیادت میں ہم یہاں پر پہنچے دیکھیے ہم سب دین سننے کے لیے جمع ہیں ان حضرات نے ایک لمبا عرصہ مدرسوں میں گزارا اور آج جن کے سر پہ دستار رکھی جا رہی ہے کہ عالم بن چکے ہیں اب میدان میں اتر کر علم کے میدان میں مقابلے پر جو فرقے باطل فرقے آئیں گے اس کے میدان میں اتر کر مقابلے کے لیے موجود ہوں گے انشاء اللہ عزیز دینی مدارس ان دو ماہ کے اندر سالانہ تقریبات کا اہتمام ہوتا ہے آج بھی اسی مدرسہ میں اسی حوالے سے ایک بڑی پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا ہے میں اللہ کریم سے دعا کرتا ہوں دیکھیے رمضان آنے والا ہے رمضان میں مسجد ناکافی ہو گئی حفاظ کی تعداد اتنی بڑھ گئی کہ آج حفاظ مسجد کی تلاش میں استادوں کے پاس پہنچتے ہیں کہ ہمیں کوئی مسجد دلوا دیجیے ہم یہاں پر قرآن سنا سکیں دین پڑھنے والے علماء کرام تدریس کے لیے جگہ تلاش کرتے ہیں کہ ہمیں کہیں دین پڑھانے کا موقع مل جائے کہیں خطابت کا موقع ملے امامت کا موقع ملے قربان جاؤں میں اللہ پر جس نے دین کی حفاظت اپنے ذمہ لی ہے آج تک اس کی حفاظت ہو رہی ہے رمضان شریف میں آپ کو بھی معلوم ہے ہر مسجد میں اگر ایک حافظ صاحب سنانے والے ہیں تو پیچھے 8 سے 10 سننے والے حفاظ بھی موجود ہوتے ہیں بلکہ مساجد میں 3 منزلوں کے اندر ہر منزل میں حافظ صاحب قرآن سنا رہے ہیں یہ دنیا کو پیغام دیا جا رہا ہے اس قرآن کی حفاظت اللہ نے اپنے ذمہ لی ہے آج تک اس کی حفاظت ہو رہی ہے اور انشاءاللہ عزیز قیامت کے دن تک اس کی حفاظت ہوتی رہے گی ذرا آپ مل کے کہہ دیجئے انشاءاللہ بچے آہستہ کہیں گے بڑے کہیں گے ذرا مل کے انشاءاللہ کفر نے ہر دور میں سازش کی کسی طریقے سے قرآن کی آواز دب جائے یہ آواز نہ گونجے مدرسوں میں دین نہ پڑھایا جائے استاد اور شاگرد کا تعلق ختم ہو جائے کوئی واسطہ نہ رہے دنیا نے کہا ان مدرسوں کی بلڈنگوں کو ختم کرنے کی بات کرو دنیا کو اس بات کا پتہ نہیں تھا مدرسہ کسی بلڈنگ کا نام نہیں ہے مدرسہ کسی کمرے کا نام نہیں آئیے مدینہ منورہ کی طرف چلتے ہیں دعا کرو اللہ سب کو مکہ بھی لے جائے مدینہ بھی لے جائے آمین کہہ دیجیے مدینہ منورہ چلتے ہیں جہاں پہ صفا کا چبوترا جہاں پہ شاگردان رشید آئے نبی سے پڑھنے والے آئے اصحاب رسول آئے جنہیں ہم سب آج ہمارا عقیدہ ایمان ہے آئیے عقائد کی اصلاح کیجئے اپنے عقائد کا اظہار کرتے رہا کریں بزرگ کہتے ہیں اپنی اولاد کو بٹھا کر اپنے بچیوں بچیوں کو بٹھا کر اپنی گھر والی کو بٹھا کر اپنی ماں کو بٹھا کر اپنی زوجہ کو بٹھا کر اپنے آنے والے نسل کو بٹھا کر عقائد کا اظہار کرتے رہا کرو ہمارا سب سے پہلا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ کریم جو کل تھا
وہی ہوگا وہی ساری طاقتوں کا مالک ہے اسی کے قبضہ قدرت میں سب کچھ موجود ہے میں پھر جملہ ادھر بولنا چاہتا ہوں یہ حافظ بنے نہیں یہ قاری بنے نہیں یہ عالم بنے نہیں استاد ان کے بیٹھے ہوئے ہیں محنت ضرور ہے دعوت کرنے والوں کو اجر و ثواب تو ملے گا لیکن یاد رکھیے یہ چناؤ تو بھی میرا اللہ ہی کرتے ہیں اللہ جسے چنتے ہیں قرآن کا حافظ بنا دیتے ہیں جسے چنتے ہیں قاری بنا دیتے ہیں جسے چنتے ہیں عالم دین بنا دیتے ہیں اور علماء کرام جسے چنتے ہیں عالم کا امن بنا دیتے ہیں آئیے جسے چنتے ہیں اسے علم نافع عطا کر دیتے ہیں اس لیے میں نے بزرگوں سے سنا ہے میں اپنے طالب علم بھائیوں سے یہ جملہ کہنا چاہتا ہوں جب بھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھایا کرو تو اللہ سے یہ دعا کیا کرو اللہ ہمیں علم نافع عطا کیجئے نفع دینے والا علم دیجئے ہم سوسائٹی میں علم پھیلانے والے بن جائیں دیکھیے چناؤ کسی مدرسے نے نہیں کیا ہے حضرت مفتی صاحب نے سرپرستی فرمائی ہے اساتذہ نے محنت کی ہے نتیجہ سامنے آیا ہے اور کتنی تعجب خیز بات آپ کے سامنے آئی طالب علم آئے گا فجر کی نماز کے بعد بیٹھے گا کوئی طالب علم مغرب کی نماز سے پہلے اپنا قرآن مجید مکمل کرے گا کوئی عشاء سے پہلے قرآن مجید مکمل کرے گا آج دنیا کہتی ہے قرآن کی آواز دبا دیجئے یاد رکھیے یہ کفر کی دنیا دلائل کے میدان میں اترنے کے لیے تیار نہیں ہے ہمیشہ بات دلیل کے ساتھ ہوتی ہے دلیل کی دنیا میں بات ہوتی ہے لیکن جب کسی کے پاس دلیل نہیں ہوتی وہ گالی پہ اترتا ہے دلیل نہیں ہوتی یا وہ کوئی پہ اترتا ہے دلیل نہیں ہوتی بد زبانی پہ اترتا ہے دلیل نہیں ہوتی تو بزرگوں کو گالی دے دیتا ہے میں اپنے طالب علم بھائیوں سے نمازی بھائیوں سے بھی کہنا چاہتا ہوں دین نام ادب کا ہے علماء کا ادب کیجئے بڑوں کا ادب کیجئے ماں کا ادب کیجئے بڑی بہن کا ادب کیجئے خاندان کے بڑے لوگوں کا ادب کیجئے کیا پتا ہے کسی استاد کی دعا لگے گی اللہ آپ کو عالم دین بنا دیں گے کسی استاد کے ہاتھ اٹھیں گے اللہ آپ کو قرآن کا مفسر بنا دیں گے کسی استاد کے ہاتھ اٹھیں گے اللہ کریم حدیث کے میدان میں آپ سے کام لے لیں گے میرے ذہن میں روایت آئی ہے میرے نبی ہم سب کے نبی ساری کائنات کے نبی زمین و آسمان کے نبی ہم سب کے پیغمبر آمنہ کے لال عبداللہ کے دور یقین حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ ذرا مل کر کہہ دیجیے صلی اللہ علیہ وسلم ذرا آواز لا لیجیے آپ ذرا اونچی آواز سے اور اونچی آواز سے کہہ دیجیے مفتی صاحب خانقاہ بھی چلاتے ہیں اس میں درود بھی ہوتا ہے اور طالب علم جب بخاری شریف کھولتے ہیں طالب علم مسلم شریف کھولتے ہیں ترمذی کھولتے ہیں ابن ماجہ کھولتے ہیں ابو داؤد شریف کھولتے ہیں حدیث کی دیگر کتب کو کھولتے ہیں تو آغاز درود سے کرتے ہیں اور میں نے استادوں سے سنا ہے علماء سے سنا ہے حفاظ کے لیے بھی یہ بات میں کہنا چاہتا ہوں جب قرآن کھولیے تو پہلے درود شریف پڑھ لیجئے کیونکہ نبی کے صدقے میں قرآن ملا ہے نبی کے صدقے میں ہمیں حدیث ملی ہے نبی کے صدقے میں دین ملا ہے آغاز جب آپ درود پاک سے کریں گے اللہ شرح صدر فرما دے گا اللہ سینہ کھول دے گا اللہ سینے میں قرآن کو جمع فرما دیں گے یہ سب اس کی توفیق کے ساتھ ہوتا ہے کسی انسان کے بس کی بات نہیں ہے مدرسوں میں آنے والے استادوں سے پوچھیں بڑے گھروں کے طالب علم بھی آتے ہیں ان کے بچے بھی آتے ہیں ان کی شدید خواہش ہوتی ہے ہمارا بیٹا قرآن کا حافظ بن جائے لیکن اللہ کو جو منظور نہیں ہوتا وہ حافظ نہیں بن سکتا ایک ایسا بھی طالب علم آتا ہے جس کی آنکھیں نہیں ہوتی ہیں نہ بینا ہوتا ہے جب مدرسے میں پہنچتا ہے ساتھی اس کو درسگاہ میں لے کے آتے ہیں ادھر ماں باپ کی دعا ہوتی ہے ادھر استاد کی دعا ہوتی ہے یہی نہ بینا ہے نظر آتا کچھ نہیں لیکن سوا سال میں ڈیڑھ سال میں پونے دو سال میں اللہ اس کو قرآن کا حافظ بنا دینا سبحان اللہ کی آواز سنانی چاہیے